بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز سامعین اور ساتھیوں، آخرت سے متعلق جن چیزوں پر ایمان لانا ضروری اور ہمارے ایمان بالآخرت کا ایک اہم جز ہے، اس میں سے ایک چیز قبر ہے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا، ثم اماته فاقبر، یعنی انسان کو ایک نطفے سے پیدا کیا، پھر وہ بڑا ہوا، اسے راہ دکھائی، پھر کیا ہوا، ثم اماته فاقبر، پھر اسے موت دی اور اسے قبر نصیب فرمائی. اللہ تبارک و تعالی نے اس زمین کو اتنا وسیع اور اتنا کشادہ بنایا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جتنے انسانوں کا پیدا ہونا اس دنیا میں مقدر کیا ہے، جتنے انسانوں کا پیدا ہونا مقدر ہے، ان کے زندگی اور موت کے بعد کی زندگی کے لیے یہ دنیا کافی ہے. اگر کہیں تنگی ہوتی ہے دفن کرنے میں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان اس کا صحیح استعمال نہیں کر سکا، اس کے لیے صحیح انتظام نہیں کر سکا ہے. ورنہ اللہ تعالیٰ نے اس روئے زمین کو کافی بنایا ہے زندوں کے لیے بھی اور مردوں کے لیے بھی. لوگ چونکہ اس کو سمجھتے نہیں اور نہ شرعی اصول کی بنیاد پر اس زمین کا استعمال کرتے ہیں، اس کی عمارت کا، اس میں جگہ بنانے کا، اس سے روزی حاصل کرنے کا، اس میں عمارت تعمیر کرنے کا، جو شرعی اصول ہے اسے استعمال نہیں کرتے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے تنگی کی. ورنہ اصل یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بنو نوع انسان پر بطور احسان کے فرماتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا کو، اس زمین کو ان کے زندوں اور مردوں کے لیے کافی بنا ہے. الم نجعل الارض کفاتا، سورہ المرسلات میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، الم نجعل الارض کفاتا احیاء و امواتا، کیا اس زمین کو ہم نے ان کے زندوں اور مردوں کے لیے کافی نہیں بنایا ہے؟ یعنی زندے اس کے اوپر اپنی تمام ضروریات پوری کر سکتے ہیں، اور وفات پانے کے بعد ان کے لیے اسی زمین میں اللہ نے جگہ بھی رکھی ہے. تو اصل چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہر انسان جسے پیدا کیا ہے، جسے زندگی بخشی ہے، اس کے موت کے بعد اسے اسی قبر میں دفن ہونا ہے. یہ اصل ہے. یہ اللہ تعالی نے بنی نوع انسان کو جس دن سے پیدا کیا ہے، اس دن سے انہیں یہ اصول دیا. مثال کے طور پر، اس روئے زمین پر سب سے پہلی موت کس کی واقع ہوئی؟ سب سے پہلی موت کس کی واقع ہوئی؟ ذرا غور کریں آپ. حضرت آدم علیہ السلام کے دو بیٹوں میں جب اختلاف ہوا، تو ایک بیٹے نے دوسرے بیٹے کو قتل کر دیا. یہ پہلی موت تھی جو روئے زمین پر واقع ہوئی. اس سے پہلے انسان مرنا نہیں جانتا تھا، مرنا دیکھا نہیں تھا. اس لیے بھائی نے قتل تو کر دیا اپنے بھائی کو، لیکن اب کرے کیا، چھپائے کیسے؟ اب یہ اس کے لیے پریشانی تھی، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ابھی اسے کوئی ہدایت نہیں ملی تھی، اور نہ وہ حضرت آدم علیہ السلام کے مشورے سے یہ کیا تھا کہ آدم علیہ السلام جو اس وقت کے نبی تھے اسے بتائے کہ ہاں کیا کرنا ہے. وہ پریشان تھا، لے کر پھرتا رہا لاش کو، کہاں چھپائے، کہاں رکھے اس کو. ظاہر رہے گی دنیا میں تو لوگ اسے دیکھ لیں گے، میرا عیب ظاہر ہو جائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے، جیسا کہ سورہ مائدہ کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، دو کووں کو بھیجا. ایک کوے نے ایک دوسرے کوے کو قتل کر دیا، اور پھر زمین کو کھود کر کے اس میں گاڑ دیا، گویا کہ اسے دکھایا. تو اس نے افسوس سے کہا کہ
मैं इस कौवे के इतना बड़ा अकलमंद भी नहीं हो सका कि अपने भाई को अगर हमने कत्ल कर दिया तो क्या करना चाहिए, दफन कर देना। तो उसने अपने भाई को वहां पर दफन किया। ये पहला शख्स था जिसकी इस रूए जमीन पर वफात हुई और उसे दफन किया गया। मतलब यह हुआ कि गोया तमाम इंसानों को इस रूए जमीन पर क्या है, दफन होना है। मिनहा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। इसी मिट्टी से हमने तुम्हें पैदा किया है और इसी मिट्टी में हम तुम्हें दोबारा ले जाएंगे। इसीलिए हर इंसान जो मरता है, हर इंसान जो मरता है उसे इसे मिट्टी में जाना है, उसे जानवर खा जाए। आखिर जानवर जब ये से निकालेंगे तो कहाँ आएगी वो चीज, मिट्टी में तो आएगी। वो जानवर का हिस्सा बन जाए, वो जानवर मरेगा तो कहाँ जाएगा, इसी मिट्टी में तो जाएगा, है कि नहीं। तो समुंदर में डूब करके मरा, समुंदर कहाँ है, इसी मिट्टी ही पर तो है ना। तो हर इंसान जिसकी वफात होती है, इसीलिए उलमा कहते हैं दुनिया की आखिरी मंजिल क्या है, कब्र है। दुनिया की आखिरी मंजिल मौत और कब्र है। और असल शरई मसला यह है कि हर इंसान को दफन होना है। किसी की लाश को बचा कर रखना यह शरीयत के खिलाफ है, किसी को दफन ना करना यह शरीयत के खिलाफ है। हत्ता कि इस्लाम उसूल यह देता है कि अगर मुसलमानों के दरमियान किसी मुसलमान की नहीं, उसके मजहब की नहीं, अगर किसी गैर मजहब वाले की मौत होती है तो मुसलमान का हक बनता है कि उसे भी दफन करें। जैसा कि सही बुखारी शरीफ में है कि बदर में जो कुफार मकतूल हुए थे ना, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाया उनके लिए, उन्हें वो जो कुएं थे यानी कब्र नहीं खोद सकते थे तो क्या किया, जो कुएं थे है कि नहीं, और उनमें पानी नहीं था तो उसमें डाल करके मिट्टी डाल दी गई। मुसनद अहमद में सुनन अबू दाऊद में है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत अबू तालिब का जब इंतकाल हुआ तो आपने उनके बेटे हजरत अली ने क्या फरमाया, इज़हब फवारे अबार, जाओ और अपने बाप को दफन करके आओ। हालांकि मुसलमान तो थे नहीं ना, फिर भी आपने क्या फरमाया, इज़हब फवारे अबार। तो असल चीज ये है कि हर इंसान को इस मिट्टी में जाना है और इसी मिट्टी से अल्लाह ताला दोबारा हर इंसान को पैदा करेगा। मिनहा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम वमिनहा नुखरिजुकुम तारतन उखरा। इसी मिट्टी से हमने तुम्हें पैदा किया है, इसी मिट्टी में हम तुम्हें दोबारा लौटाएंगे, देर में या सवेर में। हत्ता कि अगर कोई किसी की लाश को बचा करके रखता भी है तो यह गलत कर रहा है, लेकिन एक दिन आएगा कि वो लाश कहाँ जाएगी, इसी मिट्टी में जाएगी। कम से कम सारी जिंदगी इंसान उसको महफूज रख ले, लेकिन जलजले आता है दफन की नजर हो जाते हैं, होता ही नहीं होता है। या कम से कम जब कयामत आएगी ये दुनिया तहस नहस हो जाएगी तो लाश कहाँ जाएगी, मिट्टी में जाएगी। तो मिन्हा खलकनाकुम वफीहा नुईदुकुम, इस मिट्टी से हमने तुम्हें पैदा किया, इसी में हम तुम्हें लौटाएंगे। वमिन्हा नुखरिजुकुम तारतन उखरा, और दोबारा इसी मिट्टी से हम तुम्हें जिंदा करेंगे। तो ये असल चीज है। अलबत्ता कब्र से मुतालिक जो अहले सुन्नत व जमात का कहना है वो चंद चीजें हैं। पहली चीज तो यह है कब्र आखिरत की पहली मंजिल है। कब्र क्या है, आखिरत की पहली मंजिल है, यानी गोया जिसका इंतकाल हो गया उसकी कयामत शुरू हो गई, उसके आखिरत का मामला अब शुरू हो गया। किन मानों में, इस माने में कि अब दुनिया से उसका ताल्लुक बिल्कुल खत्म हो गया है। मिसाल के तौर पर दुनिया में जिंदा रहने के लिए खाना और पानी चाहिए ना, लेकिन अब वो खाता पीता नहीं है ना। दुनिया में जो इंसान रहता है उसे अमल करना है ना, नेक अमल करना है, ये मुतालबा है, और अगर बुरा अमल करे तो उसकी मर्जी है। लेकिन मौत के बाद क्या है, अब ये सिलसिला खत्म हो गया। तो मौत और कब्र जो है वो आखिरत ही क्या है, पहली मंजिल है। इसीलिए इस मंजर से अल्लाह के नेक जो बंदे होते हैं वो हमेशा खौफ खाते और परेशान होते रहे, हमेशा खौफ खाते और परेशान होते रहे हैं। और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर इंसान को यह हुक्म दिया है कि वो कब्र की जियारत करे, हुक्म दिया है कब्र की जियारत करे। ज़ूरुल क़ुबूर, तुम कब्रों की जियारत करो, क्यों, फ़इन्नहा तुज़क्किरुकुमुल आखिरा,
اس لیے یہ قبر کی زیارت تمہیں آخرت کو یاد دلاتی ہے. آخرت یعنی اس قبر میں آنے کو تمہیں یاد دلائے گی کہ آج فلاں ہیں, یہ ہمارے باپ ہیں, یہ ہمارے دوست کی قبر ہے, یہ فلاں مالدار کی قبر ہے, یہ فلاں سیٹھ کی قبر ہے, یہ فلاں بزرگ کی قبر ہے. لیکن ایک وقت ایسا آنے والا ہے کہ ہمیں بھی اسی طریقے سے قبر میں دفن ہونا ہے. یہی وجہ ہے حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا, سنن ابو داؤد میں, سنن ترمذی میں, سنن ابن ماجہ میں, مسند احمد میں روایت ہے کہ جب وہ قبر کی زیارت کرتے تو بہت روتے, بہت روتے, اتنا روتے تھے کہ ان کی داڑھی تر ہو جایا کرتی تھی. لوگ پوچھتے, اے خلیفۃ المسلمین, آخر رونے کی وجہ کیا ہے؟ آپ کے سامنے جنت کا ذکر آتا ہے, جہنم کا ذکر آتا ہے, آخرت کا ذکر آتا ہے, لیکن آپ کی کیفیت یہ نہیں ہوتی جو آپ یہاں پر قبر پر آتے ہیں تو آپ روتے ہیں, یہاں تک کہ آپ کی داڑھی مبارک تر ہو جایا کرتی ہے. تو انہوں نے کیا کہا؟ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ القبر اول منزل من منازل الاخرہ, قبر آخرت کی منزلوں میں سے پہلی منزل ہے. اس منزل سے جس کو نجات مل گئی اس کو آخرت سے نجات مل گئی ہے, اور جس کو اس منزل سے نجات نہ ملی وہ یا آخرت کا مرحلہ اس کا کیا ہوگا, اور ہی مشکل ہوگا. تو پہلی چیز یہ دھیان میں رکھنے کی ہے کہ قبر آخرت کے منزلوں میں سے کیا ہے, پہلی منزل ہے. دوسری چیز ساتھیو جس کے بارے میں ہمیں سوچنا چاہیے, ہر مومن کو سوچنا چاہیے کہ قبر بہت تاریک, آپ اپنے طور پر تصور کریں, آپ کو ایک ڈیڑھ میٹر چوڑے اور ڈیڑھ میٹر لمبے اور ایک میٹر چوڑے یا دو میٹر لمبے اور ایک میٹر چوڑے کمرے میں رکھ کر کے بالکل پیک کر دیا جائے تو وہاں کہیں روشنی دکھائی دے گی آپ کو؟ چے جائے کہ وہ گڑھا کہاں پر ہو, اس روئے زمین پر جس کے نیچے جہاں تک چلے جائیں شاید آپ کو کوئی نہا انتہا نہ ملے, آپ دائیں چلے جائیں کوئی انتہا نہ ملے, بائیں چلے جائیں کوئی انتہا نہ ملے, اور اوپر کی طرف سے آپ کو بالکل پیک کر دیا گیا ہے, اس تاریکی کا کیا حال ہے؟ وہ تاریکی کیسی ہوگی ذرا آپ تصور کریں. اسی لیے اس کیا ہے قبر کیا ہے, بہت تاریک ہے, بہت تاریک ہے قبر. صحیح بخاری شریف کے اندر ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, حضرت ابو ہریرہ راوی ہیں کہ مسجد نبوی کی جھاڑو ایک عورت لگایا کرتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دن دیکھا, دو دن دیکھا کہ وہ جھاڑو لگانے نہیں آ رہی ہے. آپ نے لوگوں سے پوچھا کہ آخر وہ گئی تو کہاں گئی؟ لوگوں نے کہا, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اس کا انتقال ہو گیا تھا, اس کا انتقال ہو گیا اور رات میں انتقال ہوا ہے. تو لوگوں نے مناسب نہیں سمجھا کہ آپ کو اس کی اطلاع دیں, آپ کو تکلیف دینا لوگوں نے مناسب نہیں سمجھا. ایک چیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چلو مجھے دکھاؤ اس کی قبر کہاں ہے, اس کی قبر کہاں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگ لے کر کے گئے اور کہا کہ یہ اس کی قبر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی قبر کے اوپر کھڑے ہوئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر اس کی نماز جنازہ پڑھی, قبر پر نماز جنازہ پڑھی اور دعائیں کی. پھر اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان ہذہ القبور, یہ قبریں قبر والوں پر بالکل تاریک تھی, تاریکی سے بھری ہوئی تھی, اللہ تعالیٰ نے میری دعا سے ان قبروں کو روشن کر دیا ہے. تو نیک لوگوں کے اعمال, نیک لوگوں کی دعائیں ان قبروں کی تاریکی کو دور کرتی ہیں, ورنہ اصل یہ ہے کہ قبر کیا ہے, تاریک اور بہت ہی تاریک ہے. یہ بیان کرنے کا مقصد اصل جو ہے ساتھیوں وہ یہ ہے کہ ہمیں وہ کام کرنا چاہیے جس سے ہماری قبر تاریکی سے بچ جائے, جس سے ہماری قبر کے اندر اللہ تعالیٰ روشنی کرے. دوسری چیز جو قبر پر ایمان لانے میں داخل ہے, دیکھیے ایک چیز یہاں پر ذکر کر دوں, قبر پر جب ہم ایمان لے آتے ہیں تو ہمیں قبر سے متعلق چار چیزوں پر یا پانچ چیزوں پر ایمان لے آنا بڑا ضروری ہوتا ہے. قبر کا دبوچنا, قبر کا فتنہ, قبر کے اندر سوال اور جواب, قبر کے اندر عذاب یا تو قبر کے اندر نعمت ہے,
یہ چیزیں ہیں جو قبر میں ہر شخص کو پیش آنے والی ہیں. قبر کا دبوچنا, دوبارہ سن لیں, قبر کا دبوچنا. دوسری چیز قبر کا فتنہ, قبر کا فتنہ. ابھی میں اس کی تھوڑی سی تفصیل آپ کے سامنے رکھتا ہوں. تیسری چیز قبر کے اندر سوال, ہر انسان سے سوال کیا جائے گا, الا یہ کہ وہ انبیاء ہوں, اللہ عالم بالثواب. اور نہ حدیثیں وہ بتاتی ہیں کہ ہر ایک سے سوال کیا جائے گا. اور چوتھی چیز کیا ہے, قبر کے اندر نیک لوگوں کو نعمتیں ملے گی. اور پانچویں چیز یہ ہے, قبر میں برے لوگوں کو عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ ایسی چیزیں ہیں جن کا ذکر صحیح احادیث اور قرآن میں تفصیل کے ساتھ موجود ہے. مثال کے طور پر پہلی چیز ہے قبر کا دبوچنا. جب بھی کسی شخص کو قبر میں رکھا جاتا ہے, وہ نیک ہے یا برا ہے, جوان ہے یا بوڑھا ہے, حتیٰ کہ معصوم بچہ جس نے اس دنیا میں کوئی گناہ نہیں کیا ہے, یہ قبر اسے دبوچتی ہے. اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے اور ثابت قدم رکھے ہم میں سے ہر شخص. دبوچتی ہے, اور ایسے دبوچتی ہے کہ ہڈیاں ایک طرف کی دوسری طرف ایسے ہو جاتی ہیں. ایسے ذرا سوچئے کس قدر تکلیف کا منظر ہے یہ. ہر انسان کو نیک ہے یا برا ہے, تاجر چھوٹا ہے یا بڑا ہے, ہر ایک کے ساتھ یہ معاملہ پیش آنے والا ہے قبر کا, کہ قبر اسے دبوچے گی اور اس قدر دبوچے گی ایک طرف کی ہڈی کیا ہے دوسری طرف اسے پیوست ہو جائے گی. چنانچہ صحیح بخاری شریف میں حضرت سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے کا ذکر ہے. ساتھیو یہ سعد ابن معاذ وہ صحابی ہیں, وہ صحابی ہیں کہ جب ان کی روح نکری ہے, پرواز کی ہے, تو اللہ کی قسم عرش عظیم بھی ان کی روح کے استقبال میں اور خوشی میں جھوم گیا. حضرت دیکھا یا اس روح کے استقبال میں اور خوشی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش بھی جھوم گیا ہے. کبھی خوشی سے جھوم نہیں جاتے ہیں لوگ, جھوم گیا ہے. اور ان کی جنازے میں شریک ہونے کے لیے آسمان سے 70,000 فرشتے آئے ہیں. کتنا ساتھیوں, ایک دو نہیں, 70,000 فرشتے آسمان سے اس نیک بندے کی لاش کو, اس نیک بندے کی لاش کو کندھا دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجا ہے. اسی لیے جب ان کی لاش لے جانے لگے ہیں لوگ, تو حالانکہ یہ جسم کے لحاظ سے بڑے بھاری تھے, بڑے بھاری تھے, لیکن ان کی لاش اس قدر ہلکی ایسے بھاگے جا رہے جیسے بھاگے جا رہی تھی. منافق لوگ جن کے دل میں ایمان نہیں تھا, وہ لوگ کہنے لگے کہ یہ دیکھو, دیکھنے میں اتنا موٹا تگڑا لگ رہا ہے, لیکن اس کی لاش اتنی ہلکی کیوں ہے؟ اس لیے کہ انہیں کیا پتا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ ان کے لاش کے ہلکے ہونے کا سبب یہ ہے کہ 70,000 فرشتے جو آسمان سے آئے تھے, ہر آدمی یہ چاہ رہا تھا پہلے میں کندھا دوں, پہلے میں کندھا دوں, پہلے میں کندھا دوں, اس لیے تم لوگ نہیں اٹھا رہے تھے ان کی لاش کو, ان کی لاش کو اور ان کی چارپائی کو کون اٹھا کے لے جا رہا تھا؟ 70,000 فرشتے. ذرا اندازہ لگائے کہ یہ بندہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کس قدر محبوب رہا ہوگا اور اللہ کے نبی کے نزدیک کس قدر پیارا رہا ہوگا. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انہیں دفن فرمایا, مسند احمد میں حضرت عبداللہ بن عمر کی روایت ہے, جب انہیں دفن فرمایا تو آپ دفن سے جیسے فارغ ہوئے آپ نے کہا سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, یہ کیا ہو گیا؟ صحابہ کرام نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ سبحان اللہ کیا کہہ رہے ہیں؟ کہا اس نیک بندے کو ان کی قبر میں زور سے دبوچا ہے کہ ان کی ایک طرف کی ہڈی دوسری طرف چلی گئی. اور آپ نے اس کے بعد بیان فرمایا, حضرت عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان للقبر لدغتہ, قبر ہر ایک کو دبوچتی ہے, اگر کسی شخص کو قبر کے دبوچنے سے نجات مل سکتی تو وہ سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اس لیے علماء کہتے ہیں قبر کا دبوچنا برحق ہے, اور ہر انسان کو نیک ہے یا برا ہے اس سے سابقہ پڑھنے والا ہے. بلکہ ایک حدیث جو ہے ابو ایوب انصاری سے, طبرانی کبیر وغیرہ میں مروی ہے اور صحیح سند سے مروی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بچے کو دفن کیا, ایک بچے کو دفن کیا, اور دفن کرنے کے بعد جب آپ فارغ ہوئے کہ اگر قبر کے دبوچنے سے کسی انسان کو فرصت ملتی تو اس معصوم بچے کو فرصت ملتی, لیکن اس معصوم بچے کو بھی قبر نے دبوچا ہے.
یہ قبر کیوں دبوچتی ہے ساتھیوں، اس کے تفصیل سے بیان کرنے کا وقت نہیں ہے، لیکن علماء کہتے ہیں کہ اس کی دو وجہ ہو سکتی ہے۔ ایک وجہ تو یہ کہ چونکہ انسان کی اصل کہاں سے ہے؟ مٹی سے ہے، تو گویا انسان کی ماں اصل کون ہے؟ مٹی ہے۔ اور جب ماں ایک مدت کے بعد اپنے بچے کو پاتی ہے تو اسے اپنے سینے سے لگاتی ہے اور دبوچ لیتی، جتنا اس کا زور چلتا ہے، جتنی طاقت اس کی ہوتی ہے۔ تو چونکہ ہر انسان کی اصل کہاں ہے؟ یہ زمین ہے، لہذا جب وہ مدتوں کے بعد اس زمین میں دفن ہوتا ہے تو وہ قبر اسے دبوچتی ہے۔ واللہ اعلم بالصواب اس کی کیا وجہ ہے۔ اسی طریقے سے ساتھیوں، قبر سے متعلق جس چیز پر ایمان لانا اور اس کے لیے تیاری کرنا ضروری ہے، ایمان لانا اور تیاری کرنا ضروری ہے، وہ قبر کا فتنہ ہے۔ پہلی چیز ہم نے کہا قبر کا دبوچنا ہے نا، اور دوسری چیز قبر کا فتنہ ہے۔ قبر کا فتنہ کیا ہے ساتھیوں؟ قبر کے فتنے سے مراد کیا ہے؟ دیکھیے، قبر کے فتنے کا ذکر بہت سی حدیثوں کے اندر وارد ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض دعائیں ہیں صبح و شام کی، کہ آپ نے سکھایا کہ اس دعا کو پڑھا کریں، اور ان کے اندر قبر کے فتنے سے پناہ مانگنے کی دعائیں ہمیں بتلائی گئی ہیں۔ تو قبر کے فتنہ کیا چیز ہے؟ جہاں تک ہم نے سمجھا ہے، جب انسان کو قبر میں رکھا جاتا ہے، جیسا کہ ہر انسان کو رکھا گیا، اور ابھی اس کے دفن کرنے والے لوگ تھوڑی ہی دور گئے رہتے ہیں، ابھی 40 قدم بھی نہیں جاتے کہ دو فرشتے ڈراونی شکل کے، اجنبی، سنن ترمذی میں کیا کہا گیا؟ منکر و نکیر کہا گیا ہے۔ منکر یعنی جن کو پہچانا نہ جائے اور وہ کسی کو نہ پہچانتے ہوں، یہ ان کی صفت ہے، منکر و نکیر، یعنی ان کو نہ کوئی پہچانتا ہے نہ وہ کسی کو پہچانتے ہیں، یعنی ان سے کسی کی رشتہ داری اور کوئی تعلق وہاں پر نہیں ہے۔ عجیب ڈراونی شکل میں انسان کے پاس آنا چاہتے ہیں۔ اب انسان اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اسے ثابت قدم نہ رکھے، اس کے اعمال اسے ثابت قدم نہ رکھیں، تو وہ انسان گھبرا جاتا ہے، پریشان ہو جاتا ہے، اس سے یہ نہیں بن پاتا کہ وہ کیا کہے اور کیا جواب دے، اسے یہ نہیں بن پاتا۔ یہی چیز کیا ہے؟ فتنہ قبر ہے۔ تو ہر انسان کو اس فتنے سے سابقہ پڑتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ۔ جو لوگ ایمان لے آئے لیکن حقیقی مومن ہوئے، یعنی جو کچھ ان کا ایمان ہے اس کے مطابق عمل کرتے رہے، تو یثبت اللہ، اللہ تعالیٰ انہیں ثابت قدم رکھتا ہے۔ اور یہ ثابت قدمی صحیح حدیث کے اندر مراد کیا ہے؟ اس سے مراد قبر کے اندر ثابت قدم رکھنا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے صحیح بخاری شریف میں، حضرت اسماء بنت ابی بکر بیان فرماتی ہیں کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کھڑے ہوئے، فذکر فتنۃ القبر، اور فتنہ قبر کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا ذکر فرمایا اور کہا کہ ہر انسان کو قبر کے فتنے میں ڈالا جائے گا۔ حضرت اسماء بیان فرماتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آواز سن کر کے صحابہ کرام اس قدر رونے لگے اور آواز سے رونے لگے کہ ان کے رونے کی آواز کی وجہ سے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے کا بیان نہیں سن سکی۔ جب صحابہ کرام کا رونا تھوڑا سا کم ہوا تو ہم نے اپنے قریب میں ایک مرد تھا، اس سے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بیان فرمایا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اللہ قد اوحى الی، اللہ تعالیٰ نے میری طرف ایک وحی کی ہے کہ قبر کے اندر قریباً عن قریب قبر کے اندر تمہیں ایسے ہی فتنے کا سابقہ کرنا پڑے گا جیسا فتنہ دجال کا ہے۔ اور معلوم ہے دجال کا فتنہ روئے زمین کا سب سے بڑا اور سب سے خطرناک اور سب سے عظیم فتنہ ہے، گویا کہ ایسے فتنے ہی سے سابقہ کس کو پڑھنے والا ہے؟ ان مسلمانوں کو یا انسانوں کو پڑھنے والا ہے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے ساتھیوں کہ یہ فتنہ ہے، اور اس فتنے سے بچنے کے لیے ہر انسان کو تیاری کرنی چاہیے۔ اب میں آپ کے سامنے چند وہ باتیں رکھتا ہوں سامعین کے سامنے کہ اس فتنے سے انسان بچا کیسے جا سکتا ہے، اور اس فتنے سے محفوظ کون سے لوگ رہیں گے۔ پہلا وہ شخص جو اس فتنے سے محفوظ رہنے والے ہیں وہ انبیاء کرام ہیں۔ دوسرے وہ لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں شہید ہوئے ہیں۔ کون؟ جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں شہید ہے، جیسا کہ سنن ترمذی کے اندر روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمان ہے
شہید کے لیے چھ ایسی خصلتیں ہیں، چھ ایسی چیزیں شہید کو ملیں گی جو کسی اور کو ملنے والی نہیں ہیں. ان میں سے آپ نے کیا؟ عذاب قبر اور فتنے قبر کا ذکر کیا. دوسرا وہ شخص جو قبر کے فتنے سے محفوظ رہ جائے گا، جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں پہرہ دے رہا اور اپنے کو وقف کر دیا ہے، اس کی ساری زندگی کس کے لیے ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی حفاظت یا مسلمانوں کی سرحد کی حفاظت کے لیے ہے. چنانچہ صحیح مسلم میں حضرت سلمان فارسی کی روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رباط یوم و لیلت، ایک دن کا، ایک دن رات کا پہرہ دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں، اللہ تعالیٰ اسے قبر کے فتنے سے محفوظ رکھے گا. اسی طریقے سے جس شخص کی وفات جمعہ کے دن یا جمعہ کی رات میں ہو جائے، اللہ تعالیٰ اسے بھی قبر کے فتنے سے محفوظ رکھے گا. اور چوتھا وہ شخص قبر کے فتنے سے محفوظ رہے گا جو اس دنیا میں طرح طرح کے نیک عمل کرتا رہا ہے. جیسا کہ صحیح ابن حبان کے اندر حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب میت کو قبر میں رکھا جاتا ہے، اس کے دوست احباب اس سے رخصت ہوتے ہیں، تو نماز اس کے سراہنے کھڑی ہو جاتی ہے، روزہ اس کے دائیں رہتا ہے، زکوٰۃ اور صدقات اس کے بائیں رہتے ہیں، اس کے نیک اعمال اس کے قبر کے پاس رہتے ہیں، اور جب فرشتے دائیں طرف سے آنا چاہتے ہیں، کہتے ہیں میرے طرف سے اس کے پاس جانے کی کوئی گنجائش نہیں ہے، بائیں طرف سے آئیں گے، میرے پاس اس طرف سے آنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو کہنے کا مطلب ہر قسم کا نیک اور صالح کرنے والا جو آدمی ہے، وہ بھی قبر کے فتنے سے محفوظ رہے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو، ہر مسلمان کو، قبر کے فتنے سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر شخص کو اس عمل کی توفیق عطا فرمائے جو ہمیں اور آپ کو قبر کے فتنے سے محفوظ رکھے. باقی چیزیں جو قبر سے متعلق ہیں، انشاءاللہ وہ اگلی مجلس میں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.